अस्सलाम वालेकुम। फिफ्थ क्लास। बेटा हम इस्लामी अखुवत पढ़ रहे थे। इस्लामियात का टॉपिक इस्लामी अखुवत। इसके शॉर्ट क्वेश्चन हमने कर लिए थे। अब हम इसके लॉन्ग क्वेश्चन करेंगे। दो इसके लॉन्ग क्वेश्चन हैं। तो आइए अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है, कुरान और हदीस की रोशनी में अखुवत व भाईचारे की अहमियत व फजीलत वाज़े करें। पेज नंबर 84 पे ये क्वेश्चन लिखा हुआ है। तो आइए इसका आंसर देखते हैं। कुरान और हदीस की रोशनी में अखुवत व भाईचारे की अहमियत बहुत ज़्यादा है। यानी कुरान पाक में मेरे अल्लाह ताला ने अखुवत के बारे में क्या फरमाया है और मेरे प्यारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अखुवत के बारे में क्या फरमाया है, वो आज हमने इसमें देखना है। इसके बारे में हमने सबसे पहले देखना है कि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में क्या इरशाद फरमाया है। इसके बारे में अल्लाह ताला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया है। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में सूरतुल हुजरात में इरशाद फरमाया है, इन्नमल मोमिनूना इख्वतुन, कि बेशक मोमिन आपस में भाई भाई हैं। यानी अखुवत क्या है कि मुसलमान चाहे दुनिया में कहीं भी रहता हो वो दूसरे मुसलमान का भाई है। और इसके बारे में मेरे प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है। सही मुस्लिम शरीफ की ये हदीस है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई है। यानी खूनी रिश्तों से बढ़कर जो हमारा दूसरों के साथ रिश्ता है वो हमारे दीन की वजह से है। हर मुसलमान, चाहे वो आपका सगा बहन भाई है या नहीं, लेकिन वो मुसलमान है। इस्लाम ने उसको आपका भाई करार दिया है। यानी इस्लाम के मुताबिक हर वो शख्स जो कलमा तैयबा पढ़ लेता है वो दूसरे मुसलमान का भाई है और यही अखुवत है। इसी की तालीम अल्लाह ताला ने कुरान करीम में दी है और इसी की वजाहत हमारे प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की और इसी की मिसाल हिजरत मदीना है। यहाँ मुसलमानों ने जो मुहाजिरीन हिजरत करके आए थे उनके साथ जो रवैया इख्तियार किया, जो उनके साथ बर्ताव किया, वो अखुवत की बेहतरीन मिसाल है। अखुवत की बुनियाद ईमान और इस्लाम है। यानी सबका एक रब, एक रसूल, एक किताब, एक किबला और एक दीन है। इस्लाम ने रंग, नस्ल, मुल्क, कौम और जुबान के फर्क को मिटा दिया। गुलाम आजाद हो गए और उन्हें वो मुकाम और मर्तबा मिला कि हजरत बिलाल रजी अल्लाह अन्हु को मेरे प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरा सरदार कहते थे। आप सल्लम हजरत बिलाल रजी अल्लाह अन्हु को मेरे आका मेरा सरदार कहा करते थे। यानी ये मुकाम इस्लाम ने दिया। अखुवत के भाईचारे के फरोग के लिए जो हुक्म अल्लाह ताला ने दिया, मेरे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना सिर्फ उसकी वजाहत की बल्कि उसकी मिसालें भी अपनी जिंदगी में ऐसी मिसालें भी कायम की जिनकी मिसाल वाकया ही दुनिया में कहीं नहीं मिलती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस मुबारक है, आइए देखते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजीद फरमाया, मुसलमान आपस में एक इमारत की मानिंद है जिसका एक हिस्सा दूसरे हिस्से को मजबूत करता है। जैसे एक ईंट अकेली पड़ी हो तो उसकी कोई हैसियत नहीं, जब ईंटों को जोड़ दिया जाता है तो एक मजबूत दीवार बन जाती है। इसी तरह से मुसलमान आपस में मुत्तहिद हैं, आपस में भाईचारे की एक लड़ी में पिरोए हुए हैं, जिसमें जिस्म के एक हिस्से को जिस तरह तकलीफ होती है। आप वसल्लम की एक हदीस मुबारक है कि जब जिस इन मुसलमान आपस में एक जस्ते वाहिद की तरह है, यानी एक जिस्म की तरह है, जब जिस्म के एक हिस्से को, एक अज़ू को तकलीफ होती है तो सारा जिस्म तड़पने लग जाता है। इसी तरह अगर एक मुसलमान को तकलीफ होती है तो दूसरे मुसलमान भी उसकी तकलीफ में तड़पते हैं। और यही अखुवत है, यही वो तालीमात हैं जो इस्लाम हमें देता है। यानी जो शख्स कलमा तैयबा का इकरार कर लेता है वो उम्मत मुसलमान का हिस्सा बन जाता है। वो उस जस्ते वाहिद की तरह बन जाता है जिसमें तमाम अज़ा जो हैं एक जिस्म का हिस्सा होते हैं। इस कलमे की बुनियाद पर दुनिया भर के मुसलमान, ख्वाह वो दुनिया के किसी भी हिस्से में हो,
یعنی مسلمان چاہے یہاں مرضی رہتے ہوں وہ آپس میں بھائیوں کی طرح ہے، جیسا کہ ابھی میں نے بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کی مثال ایک جسد واحد سے دی ہے۔ جسم کے اگر فرض کریں آپ کے کان میں درد ہے تو وہ آپ کی اس کان کی درد کی وجہ سے آپ کو نہ نیند آئے گی اور تکلیف سارے جسم میں محسوس ہوگی۔ آپ کے ہاتھ میں درد ہے اس کی وجہ سے آپ کے سارے جسم میں درد ہوگی۔ تو مسلمان بھی ایسے ہی ہیں، کسی ایک کو تکلیف ہوتی ہے چاہے وہ دنیا کے کسی بھی کونے میں ہے، اگر ہمارے دلوں میں ایمان زندہ ہے تو ہمیں اس کی تکلیف کا احساس ہوگا اور ہونا بھی چاہیے، کیونکہ یہ حدیث میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے۔ میرے اللہ کا فرمان ہے کہ مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں، لہٰذا چاہے مسلمان دنیا کے کسی بھی حصے میں ہو وہ دوسرے مسلمان کا بھائی ہے اور اس کی تکلیف کو سمجھتا ہے۔ آگے دیکھیں، کسی بھی رنگ اور نسل سے تعلق رکھتے ہوں، یعنی مسلمان چاہے یہاں مرضی رہتے ہوں کسی بھی رنگ و نسل سے تعلق رکھتے ہوں، کوئی بھی زبان بولتے ہوں، وہ آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع میں فرمایا تھا کہ کسی عربی کو اجمی پر، کسی اجمی کو عربی پر کوئی فقیہت حاصل نہیں ہے، یعنی تقوی کی بنیاد پر فضیلت حاصل ہے، باقی تمام چاہے وہ کہیں بھی رہتے ہوں، کسی بھی جگہ رہتے ہوں، کوئی بھی ان کا رنگ ہو، کوئی بھی ان کی نسل ہو، کوئی بھی وہ زبان بولتے ہوں، مسلمان سب آپس میں برابر ہیں اور بھائی بھائی ہیں۔ یہ تھا ہمارا فرسٹ کوسچن۔ اب دیکھتے ہیں کوسچن نمبر 2۔ کوسچن نمبر 2 ہے اخوت کے فوائد تحریر کریں، یعنی آپس میں اگر ہم بہن بھائیوں کی طرح رہتے ہیں، مل جل کر رہتے ہیں تو اس کے کیا فوائد ہیں؟ تو آئیے اس کا آنسر دیکھتے ہیں۔ اخوت کے مدرجہ ذیل فوائد ہیں۔ نمبر 1، اخوت مسلمانوں کے اتحاد کی علامت ہے۔ ہمیں اپنے اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات پر عمل کرنا چاہیے۔ اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کے مطابق مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ جب ہم اس حدیث مبارکہ اور قرآن کریم کی اس آیت پر عمل کریں گے تو یقیناً مسلمان متحد ہو جائیں گے، اور اخوت ہی مسلمانوں کے اتحاد کی سب سے بڑی علامت ہے۔ نمبر 2، اخوت کی وجہ سے واحد اور مضبوط امت کا تصور پیدا ہوتا ہے۔ جیسا کہ ابھی میں نے پچھلے کوسچن میں بتایا ہے کہ مسلمان جسد واحد کی طرح ہیں، تو لہٰذا اس کی وجہ سے مسلمانوں میں اخوت کی وجہ سے واحد اور مضبوط امت کا تصور پیدا ہوتا ہے، کیونکہ ہم سب کون ہیں؟ مسلمان۔ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اور تم سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور تفرقہ بازی نہ کرو۔ ہمیں تفرقہ بازی نہیں کرنی، بلکہ اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کو مانتے ہوئے ہم نے واحد اور مضبوط امت بننا ہے۔ امت مسلمہ ایک واحد اور مضبوط امت ہیں، اور وہ واحد اور مضبوط امت کس وجہ سے ہوں گے؟ اخوت کی وجہ سے۔ آگے دیکھیں، نمبر 3، ایک دوسرے کی مدد، خیرخواہی، احسار اور قربانی کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ جب ہم آپس میں ایک دوسرے کو اپنا بہن بھائی سمجھیں گے تو اس سے کیا ہوگا؟ ایک دوسرے کی مدد کرنے کا جذبہ پیدا ہوگا، دوسروں کی دکھ درد کو سمجھنے کا جذبہ پیدا ہوگا، دوسروں کے لیے خیرخواہی پیدا ہوگی، احسار اور قربانی کا جذبہ پیدا ہوگا، کیونکہ ہمیں یہ جب پتہ چل جائے گا کہ ہم اللہ کے حکم کے مطابق آپس میں بھائی بھائی ہیں، تو لہٰذا ہم ان کی اپنے بہن بھائیوں کی ضروریات کو اپنی ضروریات پر ترجیح دیں گے، کیونکہ جب کوئی مسلمان دوسرے مسلمان کا ساتھ دیتا ہے تو میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ جو مسلمان اپنے بھائی کی ضرورت کو پورا کرنے میں لگا رہتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی ضرورت پوری کر دیتا ہے۔ لہٰذا اس حدیث کی وجہ سے اگر ہم دیکھیں تو اگر کوئی ایک مسلمان دوسرے کی مدد، خیرخواہی، احسار اور قربانی کرتا ہے تو یقیناً اللہ تعالیٰ اس کی مدد کرتا ہے۔ نمبر 4، اخوت سے مسلمانوں کے درمیان عزت و تکریم کا تعلق پیدا ہوتا ہے۔ جب ہم ایک دوسرے کی ضروریات کا خیال رکھیں گے، ایک دوسرے کی مدد کریں گے، ایک دوسرے کی عزت کریں گے، تو یقیناً ہمارے درمیان عزت و تکریم کا تعلق پیدا ہو جائے گا، کیونکہ
ہمیں دوسروں کی ضروریات کو اپنی ضروریات پر ترجیح دینا ہے، دوسروں کی مدد کرنا ہے، دوسروں کے ساتھ اظہار قربانی کا برتاؤ کرنا ہے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے آپس میں مسلمانوں کے درمیان آپس میں عزت و تکریم کا تعلق پیدا ہوتا ہے۔ یہ تھے بیٹا ہمارے 2 لانگ کوسچن۔ آپ نے یہ دونوں کوسچن بہت اچھی طرح سے یاد بھی کرنے ہیں اور نوٹ بھی کرنا ہے۔ اس کے بعد ہمارا نیکسٹ ٹاپک ہے چغل خوری۔ ہم اس کے بعد کریں گے چغل خوری، اس کے پہلے شارٹ کوسچن کریں گے اور اس کے بعد اس کے لانگ کوسچن کریں گے۔ اللہ حافظ۔